لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، صدق الله العظيم. اللہ تبارک و تعالی نے قربانی جو انسان پیش کرتا ہے اس کے بارے میں کہ قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہ اللہ کو بندے کی طرف سے خون اور قربانی کا گوشت یا قربانی کا کوئی اور چیز نہیں پہنچتی، بلکہ اللہ کے ہاں معتبر اور مقبول چیز ہے وہ اخلاص ہے. اگر انسان کے اندر اخلاص نہ ہو اور انسان کے دل کے اندر کچھ اور ارادے اور خیالات ہوں تو اس کی قربانی اللہ کے ہاں مقبول اور محبوب نہیں ہوگی، بلکہ مردود ہوگی. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کے اوپر قربانی کو واجب قرار دیا. قرآن مجید کے بعض آیات سے اس کے وجوب ثابت ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قربانی کے وجوب کا ذکر فرمایا. جو لوگ قربانی نہیں کرتے تو وہ بہت بڑے خسارے کے اندر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو آدمی حیثیت رکھنے کے باوجود بھی قربانی نہیں کرتا، اور جو قربانی نہیں کرتا تو فرمایا وہ ہمارے عیدگاہ کے اندر نہ آئے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی، اصل قربانی کی روح اور قربانی کی حقیقت یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید اس کی ایک ظاہری صورت کو چھوڑ کر کوئی اور اس کے متبادل طریقے اختیار کیا جائے، لیکن ہم نے یہ نہیں دیکھنا، بلکہ اصل چیز ہے اتباع. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اس کی اتباع ہی اصل قربانی ہے. اور قربانی میں اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کرنا یہ اصل ہے کہ جانور کو ذبح کیا جائے. اب جانور کو انسان ذبح نہ کرے، اور اس کے علاوہ اگر وہ یہ چاہے کہ میں اتنے پیسے کسی یتیم خانے میں دے دوں، کسی غریب کو دے دوں، یا کسی کی حاجت پوری کرنے کے لیے میں اس کو پیسے دے دوں، یا کسی کی بچی کی شادی پر، یا کسی کے بچے کی شادی پر، یا کسی اور محتاج کو پیسے دے کر اور اس کا وہ ثواب کما لے، تو قطعاً وہ ثواب اس کو نہیں ملے گا، بلکہ اس کے ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظاہر کے اس صورت کے اندر رکھا ہے کہ انسان اللہ کے حضور میں جانور کو قربانی کر کے پیش کرے. اور اس کی حقیقت یہ ہے کہ انسان اخلاص کے ساتھ کرے، تو گویا کہ ایک اس کا ظاہر ہے کہ اس کی صورت یہ ہے کہ جانور کو ذبح کرنا، اور اس کی حقیقت یہ ہے کہ اخلاص ہو. اگر انسان کے اندر اخلاص نہیں ہوگا تو اس کی قربانی جانور کے ذبح کرنا کوئی معتبر نہیں ہوگا، اور اگر جو ہے نا اخلاص موجود ہے تو پھر وہ جانور کو اگر ذبح نہ کرے اور جانور کے بغیر کوئی اور چیز کر دے، یا اسی طریقے سے جانور کو چھوڑ کر پیسے دے دے، اخلاص تو ہے، تو پھر بھی اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہوگا اور اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. حدیث کے اندر آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ کرام کے پوچھنے پر کہ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قربانی کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ تو ہوگی سنت، ہمارے لیے اس کے اندر کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو ایک ایک بال کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیاں عطا فرماتے ہیں. پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قربانی کے دن اس سے زیادہ کوئی محبوب عمل اللہ کو نہیں ہے کہ قربانی کے دن انسان جو ہے نا جانور کو قربان کرے، کیونکہ قیامت کے دن فرمایا کہ قربانی کے جانور سینگوں، بالوں اور کھروں کے ساتھ لایا جائے گا، اور خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں یہ قربانی کے جانور مقبولیت کی سند لے لیتا ہے.
اور فرمایا اس لیے تم خوش دلی کے ساتھ قربانی کرو. اگر انسان خوش دلی کے ساتھ قربانی نہیں کرتا یا اپنے پر بوجھ بنا کر کرتا ہے یا انسان جو ہے نا کسی کی مجبوری کی وجہ سے یا کسی کو دکھلاوے کے لیے کرتا ہے تو اس کی قربانی کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ جب یہ دن قربانی کے دن آئیں تو ہم اچھے طریقے سے اچھا جانور دے کر اور ان احادیث کو سامنے رکھ کر کہ ہمارے لیے اللہ تبار تعالیٰ نے ایک ایک بال پر ایک سینگوں کھوروں اور بالوں کے عوض اللہ نے نیکیاں رکھی ہیں. اب نیکیوں کا ہم کیسے حاصل کر سکیں گے؟ یہ تب ہی حاصل کر سکیں گے کہ جب ہم اسی اخلاص کے ساتھ محبت کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو دل میں لیے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہم قربانی کے جانوروں کو ذبح کریں گے تو تب جا کر یہ فضیلت اور یہ سعادت ہم حاصل کر پائیں گے. اور اگر یہ چیزیں ہمارے دل و دماغ میں نہیں ہوگی یا اس طریقے سے ہم نہیں کریں گے یا قربانی کا موٹا تازہ جانور خرید لیا لیکن لوگوں کو ریاکاری اور دکھلاوے کے لیے یا لوگوں کو دکھلاتے پھر رہے ہیں یا ایک کو دوسرے کو اور لوگوں کے درمیان شہرت حاصل کرنے کے لیے تو پھر اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ملے گا. اس لیے ہمیں چاہیے ہے کہ ہم قربانی کریں تو انتہائی اخلاص کے ساتھ کریں. تو میں پھر عرض کرتا ہوں کہ اس کی ظاہری صورت اور روح یہ ہے, صورت یہ ہے کہ قربانی انسان جو ہے وہ جانور ذبح کرے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور جن کے بارے میں بتایا کہ جن کی قربانی کی جا سکتی ہے, اور اس کی روح یہ ہے کہ انسان اخلاص کے ساتھ کرے. جب تک یہ دو چیزیں نہیں ہوگی, ظاہر کی صورت بھی اور قربانی کی حقیقت اور اس کی جو روح اخلاص یہ نہیں ہوگی تو قربانی قبول نہیں ہوگی. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سب کو اچھے طریقے سے مسنون طریقے سے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, انتہائی محبت اور اخلاص کے ساتھ قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لبيك اللهم لبيك لبيك لا